اور मैं इस वीडियो में आप सब लोगों के काफ़ी कमेंट्स में सवाल आ रहे थे कि हमें जो है वो फलां ख्वाब की ताबीर बता दी जाए। मुझे फलां ख्वाब आया है, उसकी ताबीर मैंने काफ़ी कमेंट्स जो है उसमें से निकाल के चंद ख्वाबों की आज ताबीर बता रहा हूँ। आप तो अभी कोई भी ख्वाब हो उस बारे में ज़रूर कमेंट्स में छोड़िएगा। मैं ज़रूर कोशिश करूँगा आने वाली वीडियो में उस ख्वाब की जो है वो ताबीर बताऊँ। बाकी असल इल्म रखने वाली अल्लाह की ज़ात है, लेकिन मेरे इल्म के मुताबिक मैं जहाँ तक बताऊँगा वो इंशाल्लाह वो आपको बिल्कुल सही जो है वो इल्म के मुताबिक मेरे आपको जवाब मिलेगा। एक बहन ने जो है वो मुझे ये सवाल किया कमेंट्स में कि आया मुझे ख्वाब में जो है वो भूत वगैरह नजर आते हैं, जैसे कोई डरावनी चीजें जिन्हें कहा जाता है, इस तरह के मामलात होते हैं। देखें, हमेशा एक बात जरूर याद रखें, जब भी ख्वाब कोई भी आए उसकी मुकम्मल तफसील जो है उससे किसी जो है वो ख्वाब की असल ताबीर बताई जा सकती है। वैसे सिर्फ भूत का कह देना, अब हो सकता है किसी इंसान ने जो है वो भूत को देखा हो लेकिन भूत को मारा हो, वो खुद उसको मारना चाह रहा हो लेकिन वो बच रहा हो या वो मर गया हो। जब तक पूरा ख्वाब नहीं सुनाया जाता तब तक बंदा सही ताबीर नहीं कोई भी बता सकता। फिर भी उस बहन के इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करता हूँ कि भूत अगर देखा जाए, सिर्फ भूत देखा है और कुछ नहीं और ख्वाब खत्म हो गया, इसका मतलब होता है कि जादू के जरिए कोई ना कोई आफत आ सकती है। अगर भूत का साया देखा है तो इसका मतलब होता है कि कोई ना कोई तकलीफ, परेशानी दुश्मन की तरफ से आ सकती है। भूत को हलाक कर रहे हैं, हलाक होते देखा है तो इसका मतलब है कि फतह याबी होगी, तो मुसीबत जो है, ये जादू जो है वो उसके बाद टल जाएंगे। इसी तरह मजीद मुझे जो है वो कई सवाल आए हैं, उससे पहले गुजारिश करूंगा इस चैनल पे बहुत मुजरब तवीज़ात वज़ाइफ और दीगर में मालूमाती वीडियोस वगैरह देता रहता हूँ। बल्कि मैंने खातों की लकीरों पे भी एक सिलसिला शुरू करना चाहा है, इंशाल्लाह वो भी मैं अनकरीब कर रहा हूँ। तो आप लोगों से गुजारिश है चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपके सामने वो वीडियो ज़रूर आती हैं जो लोगों ने सबसे ज़्यादा पसंद की होती हैं। हर तरह के बहुत अवीज़ात इस चैनल पे मौजूद हैं जो आपको अल्हम्दुलिल्लाह और कहीं नहीं मिलेंगे। बासर हैं, कमेंट्स पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा। बाकी आगे चलते हैं वीडियो की तरफ। एक भाई ने ये सवाल किया कि आया ये बताएं कि गंदगी देखना ख्वाब में कैसा है, कि कोई अगर गंदगी देखता है तो उससे क्या मुराद है। अगर आप गंदगी देखते हैं इससे यही ज़ाहिर होता है, पहले मैंने शुरू में बता दिया, पूरा ख्वाब बताने से असल ताबीर पता चलती है, लेकिन सिर्फ आप गंदगी देखते हैं, सिर्फ आपको इतना ख्वाब पता है, तो इसका मतलब होता है कि हराम वसीले से रिज़्क जो है वो आएगा और इंसान बदी की तरफ, बुराई की तरफ राग़िब होगा। अगर इंसान गंदगी में लथपथ होता है, वो अपने आप को पाता है कि गंदगी में है, तो बुराई में गिर जाएगा, दीन से दूर जाएगा, फाहिश औरतों की तरफ जाएगा या फाहिश मर्दों की तरफ औरत जाएगी। इसी तरह एक सवाल पूछा गया था कि मैंने स्याह रंग का सांप देखा है लेकिन मैंने उसे मारते हुए देखा है। इसका मतलब यही होता है अगर सिर्फ आप सांप देखते हैं, वो आप पे हमला करता है तो दुश्मन हमला करेगा, बुरा वक्त आ सकता है, सदका वगैरह करना जरूरी हो जाता है।
اگر آپ دیکھتے ہیں سانپ کو مار رہے ہیں تو خطرہ ٹل جائے گا، دشمن مغلوب ہو جائے گا اور برا وقت گزر جائے گا۔ سانپ کا گوشت کھاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے دشمن کا مال کھاتا ہے گا۔ اگر بڑا سانپ دیکھتے ہیں، اژدہا وغیرہ، اگر وہ خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے، کوئی حرکت نہیں کرتا، تو اس کا مطلب ہے کہ دولت اور مال اور عزت وہ آپ کو کھاتا آئیں گے۔ اگر حملہ آور ہوتا ہے تو رنجو بم جو ہے یعنی مصیبت جو ہے وہ آ سکتی ہے۔ اسی طرح ایک سوال آیا تھا کہ میں نے شادی دیکھی ہے خواب میں، اگر شادی کسی عورت کی دیکھتے ہیں تو یہ خواب اچھا نہیں ہے، یہ میں بتا دوں۔ اس میں برا وقت اس طرح آ سکتا ہے کہ موت واقعہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس میں صدقہ کرنا ضروری ہے، صدقہ وغیرہ ضرور کریں ایسی صورت میں۔ اور شادی کر کے دلہن در لے کے آنا، ایسا اگر ہے تو پھر مال و دولت جو ہے وہ ہاتھ آ سکتے ہیں۔ اگر بوڑھی عورت کے پاس جاتے ہوئے کسی کو دیکھتے ہیں خواب میں، جب مرد جو ہے وہ خواب دیکھتا ہے کہ بوڑھی عورت کے پاس جا رہا ہے، تو ایسی صورت میں عزت کا جانا جو ہے وہ ایسے معاملات ہو سکتے ہیں جس میں کوئی بےزتی ہو یا اس طرح کے معاملات پیش آ سکتے ہیں۔ اگر اسی طرح عورت جو ہے وہ اس طرح کے معاملات دیکھتی ہے، اس طرح کا خواب دیکھتی ہے کہ کسی ایسے بدکمال جیسے بندے کے پاس وہ جاتے ہوئے دیکھتی ہے، تو اس طرح عزت کا معاملات درپیش آ سکتا ہے، اس میں رسوائی ہو۔ اگر کوئی انسان، یہ بھائی کا سوال تھا، اس کا میں جواب دے رہا ہوں، اگر کوئی انسان کسی عورت کا عاشق ہوتے خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی عورت سے عشق کر رہا ہے، تو یہ دنیا کے مال و اسباب کی ترس میں مبتلا ہوگا اور فتنہ فساد جو ہے وہ اس طرح کے معاملات جو ہیں وہ پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر وہ کسی پیسے کسی عورت کو دیکھتا ہے، خوبصورت عورت کو دیکھتا ہے، اپنی اگر بیوی کو دیکھتا ہے تو انشاءاللہ فرزند کی نوید ہے، یہ یعنی بیٹا پیدا ہوگا۔ اگر غیر عورت کو دیکھتا ہے خواب میں تو مالی طور پہ فائدہ ہوگا۔ اگر عورت خوبصورت نہیں ہے، ویسے کسی عورت کو دیکھتا ہے تو پھر مالی طور پہ ترقی، کاروبار میں فائدہ، یہ اس طرح کے معاملات پھر بھی ضرور ہوں گے۔ جوان عورت کو بالکل دیکھتا ہے، خوشی حاصل ہوگی، پھر وہی ہے، مالی طور پہ فائدہ ہوگا۔ عورت کے اگر وہ ہاتھ بندھے ہوئے دیکھتا ہے تو یہ معاملہ جو ہیں یہ بیکاری یا تنگ دستی کی طرف جا سکتے ہیں، یعنی مالی طور پہ پھر نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی انسان فاحشہ عورت کو دیکھتا ہے تو بے عزت ہو سکتا ہے، دین سے گمراہ ہو سکتا ہے اور بدکاری کی طرف جا سکتا ہے۔ کسی انسان کو برہنہ دیکھنا یعنی کپڑوں پہ بغیر دیکھنا خواب میں، یہ بھی رسوائی کا سبب بن سکتا ہے، بدکاری کی طرف انسان جا سکتا ہے۔ اگر مرد دیکھ رہا ہے غیر عورتوں کی طرف مائل ہو سکتا ہے، اور اگر عورت دیکھ رہی ہے تو غیر مردوں کی طرف مائل ہو سکتی ہے۔ ایسی صورت میں زیادہ سے زیادہ استغفار پڑھنا چاہیے۔ باقی کوئی بھی خواب کی تعبیر وغیرہ بھی آپ جاننا چاہیں تو کمنٹ میں ضرور چھوڑیں، میں ضرور کوشش کروں گا اس پہ آنے والی ویڈیو میں اس خواب کی تعبیر آپ کو بتاؤں۔ باقی کوشش یہی ہوتی ہے کہ جیسا آپ لوگوں کی خواہش ہوتی ہے اس کے مطابق میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو میں آپ کو ضرور جو ہے وہ بتاؤں، اور اس کے بارے میں جو سوال ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ کو معلومات دوں۔
باقی کوئی بھی سوال ہو ویسے بھی ضرور کمنٹس میں پوچھیں، اور اس چینل کا یہ بھی آخر میں ضرور بتاتا ہوگا، کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ، کہیں کوئی اکاؤنٹ دیکھیں سمجھ جائے نکلی ہے۔